اگر ایک شخص نے کسی عورت کو شہوت کے ساتھ ہاتھ لگایا ہو تو کیا وہ مرد اپنی اولاد کا نکاح اس عورت کی اولاد سے کر سکتا ہے یا ان دونوں کی اولادوں کا آپس میں نکاح نہیں ہو سکتا؟ جی اس طرح کے مسئلے میں لوگوں کو اشتباہ کافی ہوتا ہے، تو یہ واضح ہونا چاہیے کہ اگر کوئی مرد اس طرح کی کسی عورت کے ساتھ حرکت کرتا ہے یا عورت اس طرح کی حرکت کرتی ہے، تو اب اس مرد کے لیے جی اس عورت کی اولاد یا اس کے والدین جی ان کے ساتھ یہ رشتہ قائم ہو جاتا ہے، اب جو ہے نکاح نہیں ہو سکتا جی. اسی طرح عورت کے لیے اس کے والدین اور اولاد جی، جہاں تک ان کی آپس کی اولاد ہے جی، ان کی اولاد کا ایک دوسرے کے ساتھ رشتے ہونا ہے، تو اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا. اس خاتون کی اولاد اس مرد کی اولاد کے ساتھ اور اس مرد کی اولاد اس کی خاتون کی اولاد کے ساتھ رشتہ کر سکتا. جزاک اللہ.